بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار، تدعونني ليكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن لما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم، فأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا، وحاق بآل فرعون سوء العذاب. سوء العذاب، النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون شد العذاب. اے میری قوم، مجھے کیا ہو گیا ہے کہ تم مجھے میں تم کو بلاتا ہوں نجات کی طرف، اور تم مجھے بلاتے ہو جہنم کی طرف؟ تم مجھے بلاتے ہو تاکہ میں اللہ کے ساتھ کفر کروں اور اس کے ساتھ شریک ٹھہراؤں، جس کا میرے پاس کوئی علم نہیں ہے، اور میں تم کو بلاتا ہوں زبردست بہت زیادہ بخشنے والی ذات کی طرف، اور یقیناً بلا شبہ تم مجھے بلا رہے ہو اس کی طرف جس کی طرف تم مجھے بلاتے ہو اس کے لیے کوئی دعوت نہیں ہے دنیا میں اور نہ آخرت میں، اور یہ کہ ہمارا وعدہ اللہ ہی کی طرف ہے، اور بلا شبہ ہستی تجاوز کرنے والے ہی دوزخی ہے. پھر عن قریب تم یاد کرو کہ اس کو جو میں تم سے کہہ رہا ہوں، اور میں اپنا معاملہ سپورٹ کر رہا ہوں اللہ کی طرف. بلا شبہ اللہ تعالیٰ خوب اپنے بندوں کو دیکھنے والے ہیں. بس موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے بچا لیا، رجل مومن کو بچا لیا اللہ تعالیٰ نے ان برائیوں سے جس کا انہوں نے مکر کیا، اور آل فرعون کو گھیر لیا برے عذاب میں، اور وہ جہنم پر پیش کیے جاتے ہیں، اور ان کو جہنم پر پیش کیا جاتا ہے صبح شام، اور اس دن جس دن قیامت قائم ہوگی. داخل کر دو کہا جائے گا داخل کر دو آل فرعون کو سخت عذاب میں. رجل مومن ان سے کہتا ہے کہ مجھے کیا ہو گیا ہے کہ میں تم کو دعوت دیتا ہوں نجات کی طرف، اور وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا ہے جو تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرنا ہے جس کو اللہ نے مبعوث فرمایا. وتدعوننی الی النار، تدعوننی لأکفر باللہ وأشرک بہ ما لیس لی بہ علم، یعنی جہالت کی بنا پر بغیر کسی دلیل کی. وانا ادعوکم الی العزیز الغفار، یعنی وہ اپنی عزت اور اپنی کبریائی کے باوجود معاف کرتا ہے اس کے گناہ کو جو اس کی طرف رجوع کرے. لا جرم انما تدعوننی الیہ، فرماتی ہے کہ یہ سچ ہے. لا جرم حقن کے معنی میں ہے. ابن جریر نے فرمایا کہ لا جرم کے معنی حقن ہے. امام زحاق نے فرمایا کہ لا جرم کے معنی ہے کہ جھوٹ نہیں ہے، اور معنی یہ ہے کہ بلا شبہ وہ لوگ جس کی طرف وہ چیز جس کی طرف تم مجھے بلائے ہو، یعنی بوت اور شرکا، لیس لہ دعوت فی الدنیا ولا فی الاخرہ. امام مجاہد نے فرمایا کہ بوت اس کے لیے کوئی چیز نہیں ہے. امام قدر نے فرمایا، یعنی بوت جو نہ نفع کے مالک ہے اور نہ نقصان کے مالک ہے. امام سدی نے فرمایا کہ وہ قبول نہیں کرتے ہیں اپنے پکارنے، کوئی جواب نہیں دیتے اپنے پکارنے والے کو، نہ دنیا میں اور نہ آخرت میں، اور یہ ایسا ہی ہے جیسے کہ باری تعالیٰ کا فرمان، ومن اضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له الى يوم القيامه وهم عن دعائهم غافلون، اور باری تعالیٰ کا فرمان، ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم، اور باری تعالیٰ کا فرمان، وان مردنا الى الله، یعنی دار آخرت میں پھر بدلہ دیا جائے گا ہر ایک کو اس کے عمل کے مطابق. اسی لیے فرمایا، وَأَنَّ الْمُسْرِفِينَ هُمْ أَصْحَابُ النَّارِ، یعنی اس میں ہمیشہ رہیں گے ان کی حد تجاوز کی وجہ سے، اور وہ ان کا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا ہے. فَتَذَكَّرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ، یعنی عن قریب تم جان لو کہ اس بات کی سچائی جس کا میں نے تم کو حکم لیا، اور جس سے میں نے تم کو منع کیا، اور میں نے خیر پائی کی، اور میں نے تمہارے سامنے وضاحت کی، اور تم یاد کرو گے اس کو، اور شرمندگی کرو گے اس وقت جس وقت تم کو شرمندگی نفع نہیں دے گی. وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ، یعنی میں تو اللہ پر توکل کرتا ہوں اور اسی سے مدد مانگتا ہوں، اور میں تم سے قطع تعلق کرتا ہوں، اور میں تم سے دوری اختیار کرتا ہوں. إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ، یعنی وہ اپنے بندوں کو خوب دیکھنے والا ہے، بلند و بالا ہے، پاک صاف ہے. پس وہ ہدایت دیتا ہے اس کو جو ہدایت کا مستحق ہوتا ہے، اور گمراہ کرتا ہے اس کو جو گمراہی کا مستحق ہوتا ہے، اور اسی کے لیے حجت بالغ اور حکمت تامہ ہے اور نافذ ہونے والی تقدیر. بار تبارک و تعالیٰ کا فرمان، فوقاه الله سيئات ما مكروا، یعنی دنیا اور آخرت میں. بہرحال دنیا میں تو اس کو اللہ تعالیٰ نے نجات دی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، بہرحال آخرت میں تو جنت میں داخل فرمائیں گے. وحاق بآل فرعون سوء العذاب، اور وہ غرق ہونا ہے سمندر میں، پھر وہاں سے منتقل ہوں گے جہنم کی طرف. بس ان کی روحوں کو پیش کیا جاتا ہے جہنم پر صبح شام قیامت کے دن، قیامت کے قائم ہونے تک. پھر جب قیامت کا دن ہوگا تو ان کی روحوں کو ان کے جسموں کو جمع کیا جائے گا جہنم میں. اسی لیے فرمایا، وَيَوْمَ تَقُومُ
مستعد فدخلوا آل فرعون أشد العذاب يعني سخت عذاب ہے درد کے اعتبار سے اور بڑا عذاب ہے سزا کے طور پر اور یہ آیت کریمہ بڑی دلیل ہے اہل سنت کے استدلال میں قبروں میں عذاب برزخ پر اور وہ بارِ تعالیٰ کا فرمان النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا اور تحقیق حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لائی اور ان کے پاس ایک یہودیہ عورت تھی اور وہ کہہ رہی تھی کہ کیا آپ کو معلوم ہے کہ تم آزمائے جاؤ گے تمہاری قبروں میں پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں پوچھے اور کہاں کے بلا شبہ یہود آزمائے جائیں گے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تھوڑی ہی راتیں گزری تھی پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سنو تم آزمائے جاؤ گے قبروں میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد سے پناہ چاہتے تھے عذاب قبر سے امام بخاری نے روایت کیا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ ایک یہودیہ ان کے پاس آئی پھر اس نے کہا کہ ہم اللہ کی پناہ چاہتے ہیں عذاب قبر سے بس عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا عذاب قبر کے بارے میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جی ہاں عذاب قبر حق ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا کسی نماز کے بعد مگر آپ پناہ چاہتے تھے عذاب قبر سے اور عذاب قبر کی حدیثیں بہت زیادہ ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ویا قوم ما لی ادعوکم الی النجاۃ وتدعونی الی النار رجل مومن اپنی نصیحت میں آخر میں فرماتے ہیں کہ میں تمہیں نجات کی طرف بلاتا ہوں اور تم مجھے آگ کی طرف بلاتے ہو اس لیے کہ میں توحید کی بات کرتا ہوں وہ نجات دیتی ہے اور شرک یہ جہنم میں پہنچانے والی ہے تدعونی الی اکفر باللہ تم مجھے ایک اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہرانا چاہتے ہو اور ایسی چیزوں کو شریک ٹھہرانا چاہتے ہو ما لیس لی بہ علم جن کے متعلق مجھے نفع نقصان پہنچانے کا کوئی علم نہیں ہے وانا ادعوکم الی العزیز الغفار اور میں تمہیں ایسی ذات کی طرف بلاتا ہوں جو عزیز ہے غفار ہے اور یقیناً عزیز ہے اس لیے پکڑ کر سکتا ہے لیکن توبہ کرو گے تو معاف بھی کرے گا لا جرم انما تدعونی الی لیس لہ دعوۃ فی الدنیا ولا فی الآخرہ لا جرم اور اس طرح کے کلمات ہیں سیمہ لا سیمہ وہ کلمات حضرت علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ کا بھی ایک رسالہ ہے رسائل ابن عابدین کے اندر اور اس میں مشکل کلمات کی ترکیب ہے اور اسی کا اردو ترجمہ مولانا صدیق جمبی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا سہارنپور میں اور بھی آج کل آ چکی ہے مشکل کلمات کی ترکیب وغیرہ اس عنوان سے کتابیں اس کے اندر بھی ان کلمات کو ذکر کیا جاتا ہے لا جرم انما تدعونی لا جرم حقاً کے معنی میں یقیناً کے معنی میں اسی کو نیچے بھی ذکر کیا لا کذب یعنی جھوٹ نہیں ہے سچائی ہے اللہ پاک فرماتے ہیں کہ جن چیزوں کی تم دنیا میں دعوت دیتے ہو شرک اور کفر کی اس کے لیے دنیا اور آخرت میں کوئی دعوت نہیں ہے ظاہری اعتبار سے اس کی دعوت دی جا رہی ہے رات دن لوگ کفر اور شرک کی طرف لوگوں کا آج بھی بلا رہے ہیں اس لیے کچھ مفسرین نے تو جواب یہ دیا کہ بتوں میں نفع نقصان پہنچانے کی کوئی حیثیت نہیں ہے اس کی طرف اشارہ ہے دعوت سے مراد یہاں اس کا جو نتیجہ ہے عبادت کے بعد وہ مراد ہے لیکن کچھ مفسرین نے اصلی معنی بھی لیا ہے لیس لہ دعوۃ فی الدنیا ولا فی الآخرہ یعنی جس کو دعوت کہا جائے دل کی تصدیق کے ساتھ یقین کے ساتھ بڑے سے بڑا کفر اور شرک کرنے والا بھی لوگوں کو دعوت دے رہا ہے لیکن اندر سے کبھی کبھار بے چین ہو جاتا ہے وحید الدین خان صاحب نے اس کو تشبیہ دے کر سمجھایا کہ جس عورت کی اولاد نہ ہو اور وہ کسی گڑیا کو اپنا بچہ بنا کر تھوڑی دیر کے لیے تو سکون حاصل کر لیتی ہے لیکن دو چار منٹ کے بعد بچہ زندہ ہوتا ہے وہ الگ اس کی حرکتیں ہوتی ہے اور یہ اس طرح کی گڑیا سے کوئی فائدہ تو تھوڑی دیر تک تو اس کو سکون ہوتا ہے فوراً اس کے بعد احساس ہوتا ہے کہ یہ تو مردہ ہے بس اسی طریقے سے خدا کو چھوڑ کر معبودان باطلہ کی عبادت کرنے والے بھی دو چار منٹ کے لیے ان کو ذہنی سکون ہوتا ہے وہ ان کا اپنا سوچا ہوا اور پھر اس کے بعد حقیقت ان کے سامنے کھل جاتی ہے تو پھر ان کو اندر کی بے چینی رہتی ہے تو حقیقت میں جس کی دعوت دی جا رہی ہے یہ ایسی چیز نہیں ہے جو دعوت کے قابل ہو قرآن کریم نے کلمہ طیب اور کلمہ خبیث کی جو مثال پیش کی اس کے ذمہ میں بھی کچھ مفسرین نے کلمہ خبیث کے سلسلے میں یہی کہا کہ جب یہ کفر کا کلمہ دنیا میں چلتا ہے تو زمین بھی کہتی ہے کہ یہ غلط ہے چنین پرند بھی کہتے ہیں کہ یہ غلط ہے ایک اللہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے اس طریقے سے کائنات کا ذرہ ذرہ سوائے مشرک کے سب اس کا انکار کرتے ہیں اور خارجی دنیا بھی انکار کرتی ہے کہ ایسی مخلوق جن کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے تراشا ہو وہ ہمارے نفع نقصان کی مالک کیسے ہو سکتی ہے ان کا اپنا ناک بنانے میں آنکھیں بنانے میں وہ خود محتاج ہمارے اور وہ ہماری پکار پوری قبول کر لیں یہ نہیں ہو سکتا اس لیے حقیقت میں لئی سلح دعوت فی الدنیا جو دعوت کہی جائے حقیقی وہ نہیں ہے یہ اپنی طرف سے جھوٹی باتیں کر رہے ہیں اس لیے جھوٹ کو دعوت سے تعبیر نہیں کیا
هو ان مردنا آخرت میں تو ہے ہی اس کے لیے کوئی دعوت نہیں لیکن دنیا میں جو دعوت دی جا رہی ہے اس کا بھی یہ حال ہے اور جہنم کی طرف پہنچائے جائیں گے فستذکرون ما اقول لكم رجل مومن نے ساری باتیں فرما دی دین کے سلسلے کی بنیادی جتنی چیزیں تھیں ان سب کو انہوں نے پیش کر دیا اخیر کے اندر راہ حق اور راہ باطل کو بھی واضح کر دیا اب اس کے بعد فرما دیا ما اقول لكم جو میں کہہ رہا ہوں یہ تم یاد کرو گے پھر اس کے بعد وافوض امری الی اللہ اور میں اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کرتا ہوں چنانچہ یہ یاد ہے کہ اللہ تبارک تعالی نے ان کو فرعون کی پکڑ سے بچا لیا اس لئے کہ انہوں نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کیا تھا ان اللہ بصیر بالعباد اللہ پاک بندوں کو خوب جاننے والے ہیں فوقاہ اللہ سیئات ما مکروا جو کچھ بدماشیاں کی تھی اللہ پاک نے ان کے شر سے اس رجل مومن کی حفاظت فرمائی یہ کامیاب ہو گئے دعوت دینے والے یہ بھی اس آیت کے ذریعے معلوم ہوتا ہے کہ داعی کامیاب ہوتا ہے وحاق بآل فرعون سوء العذاب دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ان کو عذاب ملے گا النار یعرضون علیہا برزخی دنیا کے اندر ان کو روزانہ صبح شام عذاب میں ان کو پیش کیا جاتا ہے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اسی سے ثابت کرتے ہیں کہ اہل سنت والجماعت جو یہ کہہ رہے ہیں کہ برزخ میں بھی عذاب اور نیکی اچھی چیزیں ہوتی ہے برزخ میں قبر کے اندر عذاب بھی ہوتا ہے اور راحتیں بھی ہوتی ہے حد نگاہ تک اس کو چین سکون امن و عافیت مل جاتا ہے نماز آتی ہے روزہ آتا ہے اور ہر طرف سے اس کی احاطہ کر لیتے ہیں عذاب سے تو مومن کے لیے جیسے عذاب سے بچاؤ ہے کافر کے لیے بچاؤ نہیں تو برزخی دنیا میں بھی میدان حشر کے بعد تو سب کچھ ہونے والا ہے برزخ میں بھی یہ سب چیزیں ہوگی اور اس دن کہا جائے گا کہ آل فرعون کو سخت سزا میں ڈالو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہے کہ یہودیہ آئی اور اس نے یہ کہا اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قطعی طور پر وحی نازل نہیں ہوئی تھی اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہود آزمائے جائیں گے تھوڑے دن کے بعد پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگنا شروع کیا تو گویا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ پاک کی طرف سے عذاب قبر کے سلسلے میں چیزیں بتلائی گئی چونکہ عذاب قبر کے سلسلے میں معتزلہ وغیرہ کچھ منکرین ہے اس لیے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ جب بھی آیتیں آتی ہے یثبت اللہ الذین آمنوا اس میں بہت تفصیل سے عذاب قبر کا ذکر کر چکے ہیں اور بار بار اس طرح کی روایتیں آیتیں جب جب بھی آتی ہے تو ان کی طرف اشارہ کر دیتے ہیں امام قطر نے فرمایا غدوم و عشی یا صبح و شام جب تک دنیا باقی رہے گی اور ان سے کہا جائے گا یہ آل فرعون یہ تمہارا ٹھکانہ ہے دان دبت کرتے ہوئے اور سزا کے طور پر ان کو دلیل کرتے ہوئے ابن زید نے فرمایا کہ قبر میں ان پر صبح کے وقت عذاب پیش کیا جاتا ہے اور شام کے وقت یہاں تک کہ قیامت قائم ہو جائے گی ابن ابی حاتم نے فرمایا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ بلا صبح شہیدوں کی روحی سبز پرندوں کے قالب میں ہوتی ہے وہ سیر کرتے ہیں ان کے ساتھ جنت میں جہاں وہ چاہے اور بلا صبح مومنوں کے بچوں کی روحی چیڑیوں کے قالب میں ہوتی ہے اور وہ سیر کرتے ہیں جنت میں جہاں وہ چاہے پھر وہ کنڈلوں کی طرف آرام لیتے ہیں جو عرش کے نیچے لٹکے ہوئی ہے اور بلا صبح پھر آل فرعون کی روحیں سیاہ پرندوں کے قالب میں ہوتی ہے اور وہ صبح کی وقت جہنم پر آتی ہے اور شام کی وقت جہنم پر آتی ہے بس یہ ان کا پیش کرنا ہوا حضرت اسلام میں ہے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر مجھے لے جایا گیا ایک بڑی مخلوق کی طرف اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں سے ایسے لوگ تھے کہ ان میں سے ہر ایک کا پیٹ ایک بڑے کمرے کی طرح تھا اور وہ جکڑے ہوئے تھے آل فرعون کے راستوں پر اور آل فرعون کو پیش کیا جاتا ہے جہنم پر صبح شام ویوم تقوم الساعہ فدخلوا آل فرعون اشد العذاب اور آل فرعون نشان زدہ اونٹ کی طرح ہے جو چڑھتے ہیں پتھر اور درخت کو اور وہ کچھ بھی عقل و شعور نہیں رکھتے ہیں ابن ابی حاتم نے روایت کیا ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی نیکی کرنے والا نیکی نہیں کرتا ہے چاہے مسلمان ہو یا کافر ہو مگر اللہ تعالیٰ اس کو ثواب عطا فرماتے ہیں راوی نے کہا کہ صحابہ نے عرض کیا ہم نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ کافر کو ثواب دینے دیتا ہے کافر کے ثواب دینے کا کیا مطلب اللہ تعالیٰ کا کافر کو ثواب دینے کا کیا مطلب تو آپ نے فرمایا کہ اگر تحقیق کے اس نے صلہ رحمی کی ہے یا صدقہ کیا ہے یا کوئی نیک عمل کیا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو ثواب دیتے ہیں مال کے ذریعے سے اولاد کے ذریعے سے اور صحت کے ذریعے سے اور اس کے معنی چیزوں کے ذریعے سے ہم نے عرض کیا اس کو آخرت میں کیا ثواب ملے گا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے عذاب کو کم کیا جائے گا اور یہ آج پر ہی ادخلوا آل فرعون اشد العذاب ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے ہر ایک جب وفات پاتا ہے تو اس پر اس کا ٹھکانہ پیش کیا جاتا ہے صبح شام اگر وہ جنت والوں میں سے ہے تو جنت والوں کا اور اگر وہ جہنم والوں میں سے ہے تو جہنم والوں کا اور اس سے کہا جاتا ہے کہ یہ تیرا ٹھکانہ ہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ تجھے دوبارہ اٹھائے گا اس کی طرف قیامت کے دن غدوتاً و عشیہ صبح اور شام کے اوقات میں کافروں کے اوپر عذاب پیش کیا جاتا ہے خاص کر کے آل فرعون کو اس آیت سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ عذاب قبر
سب کو ہو یا نہ ہو لیکن آل فرعون کو ہونے والا ہے اور پھر وہ بھی اشد العذاب ہے سخت عذاب. اس لیے کچھ لوگوں کو اس سے کم بھی ہوگا جیسے کافر کی نیکیوں کے صدقے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عذاب دون عذاب من وزن تو ثابت ہی ہے. ابو طالب کے متعلق بھی حضرت عباس نے پوچھا کہ آپ کے چچا نے آپ کو کیا آپ نے ان کو کیا فائدہ پہنچایا تو حضور نے یہی فرمایا کہ میں میری وجہ سے ان کو عذاب کم ہو رہا ہے جس سے جوتیوں کو پہنائی جاتی ہے اور ان کے سر میں کھول آتا ہے یعنی کھولنے لگتا ہے سر اور اگر میں نہ ہوتا تو اور زیادہ عذاب ہوتا. تو یہاں پر بھی کافر کو ان کی نیکیوں کا بدلہ دنیا میں مل جاتا ہے یہ تو سب جانتے ہیں لیکن آخرت میں ملے گا یا نہیں تو اس سلسلے کے اندر اس کے ابو لہب کے سلسلے میں بھی سن چکے ہیں ہم پیر کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس نے صوبیہ کو آزاد کرتے ہوئے انگلیاں اسے اٹھائی تو روایت میں ہے کہ اتنی مقدار اس کو راحت ملتی ہے اللہ عالم. تو کافروں کو عذاب جہنم میں ہوگا لیکن عذاباً دون عذابٍ کسی کو سخت ہوگا کسی کو کم ہوگا. آل فرعون کے متعلق قرآن نے خود فرمایا کہ اشد العذاب ان کو سخت ہونے والا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے برزخی دنیا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اس لیے کہ ابھی تو قیامت قائم نہیں ہوئی ہے اور آپ گئے جنت اور جہنم کی سیر کی تو جنت اور جہنم والے اعمال بھی دیکھے اور اعمال کے نتائج بھی دیکھے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اعمال کو کرتے ہوئے لوگوں کو دیکھا اور ان کی سزائیں بھی دیکھی. تو ابھی تو قیامت قائم نہیں ہوئی ہے تو یہی بات ہے کہ برزخ میں بھی ان کو اس طرح کا کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے. چنانچہ آل فرعون کے متعلق بھی کہا گیا کچھ لوگوں کو پکڑا جائے گا اور آل فرعون کے راستے سے تو صبح اور شام ان پر عذاب پیش کیا جاتا ہے. اس سلسلے میں ایک اور بات بھی فرمائی کہ ان کی ارواح کو لے جایا جاتا ہے جہنم میں اور وہاں ان کو سیر کروایا جاتا ہے. جنتیوں کی ارواح کو جنت کی طرف سیر کروایا جائے سبز پرندوں کے پوپتوں میں جیسے شہید کی ارواح کے متعلق آتا ہے اس طریقے سے یہاں بھی روایت میں فرمایا. حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے اور مولانا ادریس کاندھلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس موقع پر غیر مسلمین ہندوؤں کے یہاں جو عقیدہ ہے آواگمن کا نئے جنم کا اور اس سلسلے کے اندر ان کے یہاں جو نئی نئی چیزیں ذکر کی جاتی ہے ہمارے یہاں اس طرح نہیں ہے. ہمارے یہاں یہ ہے کہ شہید کی روح بھی الگ ہوتی ہے اور پرندے کی روح الگ ہوتی ہے. شہید الگ ہے اس کی روح کو جو بھی جسم دیا جائے وہاں پر اس جسم سے وہ اس سبز پرندوں کے کوفتوں میں ان کے اوپر سیر کرتی ہے عرش کے اوپر جو لٹکے ہوئے ہیں اور یہ جنت وغیرہ عرش کی چیزوں کی سیر کی جاتی ہے. تو جس طریقے سے سوار ہوتا ہے اور سواری ہوتی ہے سوار کا اپنا جسم ہوتا ہے سواری کا انجن الگ ہوتا ہے. جیسے اسکوٹروں پر گاڑیوں پر ہم چلتے ہیں تو ان کا اپنا ان کی مشینری وہ ہے اور ہماری مشینری دوسری ہے دونوں الگ الگ ہے. جبکہ یہ لوگ تو ایسا کہتے ہیں کہ آواگمن میں یہی ایک روح پہلے اس جنم میں تھی اس شکل میں اور اب وہ اس شکل میں آ رہی ہے. وَإِن يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَهَلْ أَنْتُمْ مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِنَ النَّارِ قَالَ الَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا إِنَّا كُلٌّ فِيهَا إِنَّ اللَّهَ قَدْ حَكَمَ بَيْنَ الْعِبَادِ فَقَالَ الَّذِينَ فِي النَّارِ لِخَزَنَةِ جَهَنَّمَ ادْعُوا رَبَّكُمْ يُخَفِّفْ عَنَّا يَوْمًا مِنَ الْعَذَابِ قَالُوا أَوَلَمْ تَكُ تَأْتِيكُمْ رُسُلُكُمْ بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا بَلَى قَالُوا فَادْعُوا وَمَا دُعَاءُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ. اور وہ جھگڑیں گے جہنم میں بس وہ ان کے پس کہیں گے وہ کمزور لوگ ان لوگوں سے جنہوں نے تکبر کیا کہ یقیناً ہم تمہارے متبعین تھے کیا تم ہٹا سکتے ہو ہم سے عذاب کا کچھ حصہ. تو کہیں گے وہ لوگ جنہوں نے تکبر کیا کہ ہم تمام اسی میں ہیں بس بلا صبح اللہ تعالیٰ نے تحقیق کے فیصلہ کر دیا ہے بندوں کے درمیان. اور کہیں گے وہ لوگ جو جہنم میں ہیں جہنم کے فرشتوں سے کہ تم مانگو تمہارے رب سے کہ ہم سے عذاب کو ہلکا کر دے ایک دن. وہ کہیں گے کیا تمہارے پاس تمہارے پیغمبر نہیں آتے تھے واضح دلیلوں کو لے کر. وہ کہیں گے کیوں نہیں. تو فرشتے کہیں گے تم مانگو اور کافروں کی دعا نہیں ہے مگر گمراہی. اللہ تبارک و تعالیٰ بتلاتے ہیں جہنم والوں کے لڑنے جھگڑنے کے بارے میں اور فرعون اور اس کی قوم اسی میں سے ہوگی. بس کمزور کہیں گے اور وہ متبعین ہیں پھر الذین استکبروا یعنی ان کے قائد ان کے سردار ان کے بڑے انا کنا لکم تبعا یعنی ہم نے تمہاری اطاعت کی ان چیزوں میں جس کی طرف تم نے ہم کو بلایا دنیا میں یعنی کفر اور گمراہی. فہل انتم مغنون عنا نصیبا من النار یعنی کچھ حصہ اٹھا سکتے ہو ہماری طرف سے. قال الذین استکبروا انا کل فیہا یعنی ہم تم سے کسی بھی چیز کو نہیں اٹھا سکتے کافی ہمارے لیے وہی تو ہمارے پاس ہے اور جس کو ہم نے اٹھایا ہے عذاب اور سزا میں سے. ان اللہ قد حکم بین العباد بس ہمارے درمیان عذاب کو تقسیم کر دیا ہے اسی کے اتنی بقدر اتنی مقدار اتنی مقدار جس کا ہر ایک مستحق ہوتا ہے ہم میں سے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قال لکل ضعف ولکن لا تعلمون
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. جب ان لوگوں جب وہ جان لیں گے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کی بات کو نہ قبول کرنے والے ہیں اور نہ ان کی دعا کو سننے والے ہیں بلکہ وہ کہیں بلکہ اللہ تعالی فرمائیں گے اخسؤوا فیها ولا تکلمون تو وہ کہیں گے فرشتوں سے جو جہنم والوں کے داروغہ کی طرح ہوں گے کہ وہ ان کے لیے اللہ تعالی سے دعا کرے اس بات میں کہ اللہ تعالی عذاب کافروں سے عذاب کو ہلکا کر دے چاہے ایک ہی دن ہو. بس فرشتے ان سے کہیں گے ان کو جواب دیتے ہوئے اولم تکتیکم رسولکم بالبینات یعنی تمہارے خلاف حجتوں کو قائم کر دیا تھا دنیا میں رسولوں کی زبانی قالوا بلا قالوا فدعوا یعنی تم بذاتے خود مانگو ہم تو تمہارے لیے نہ دعا مانگیں گے اور نہ تمہارے سنیں گے پھر ہم تم کو بتلاتے ہیں یہ کہ تمہاری نہ دعا قبول کی جائے گی اور نہ تم سے عذاب کو ہلکا کیا جائے گا اسی لیے انہوں نے کہا وما دعاء الکافرین الا فی ضلال یعنی ان کی دعا نہ قبول کی جاتی ہے اور نہ اس کا جواب دیا جاتا ہے. يتحاجون في النار اللہ تبارک تعالی نے جہنمیوں کا فرعون اور فرعونیوں کے عذاب کا ذکر کیا تو اسی مناسبت سے دوسرے کفار کے متعلق بھی کہا کہ سب کا یہ حال ہوگا اپنے اپنے اعمال کی کیفیت کے اعتبار سے الگ الگ ہوگا دون عذاب دون عذاب لیکن نفس عذاب میں شدت سب کی ہوگی. اسی میں آل فرعون کی طرف اشارہ کر کے ابن کثیر نے اگلی آیت اور اس آیت کی مناسبت بھی ذکر کر دی. فیقول الضعفاء یہ مختلف آیتیں ہیں قرآن کریم کی جس کے اندر ان کے مکالمے کو ذکر کیا گیا ہے تابع اور مطبوع کا 24 پارے میں جیسے یہاں آدھے پر آیا آگے بھی اس کے بعد آ رہا ہے اسی طریقے سے اور بھی دوسرے پاروں کے اندر اللہ پاک نے ذکر کیا تابع متقین کے متعلق کہیں گے کہ ان کو دگنا عذاب دیا جائے اللہ پاک فرمائیں گے کہ عذاب تو سب کو ملے گا لیکن اس کی حیثیت کے اعتبار سے ملے گا. انا کنا لکم تبعا ہم تمہارے تابع تھے لہذا ہم سے کچھ عذاب کو ہلکا کیجیے یہ کہیں گے کہ انا کلن فیا ہمیں کوئی طاقت نہیں ہے تم سے عذاب ہلکا کرنے کی ہمارے اور تمہارے سب کے سلسلے میں اللہ پاک نے جو فیصلہ کیا ہے وہی ہونے والا ہے. اس کے بعد جب یہاں نہیں گلی ڈال تو پہلے داروغہ جہنم کے پاس جائیں گے کچھ روایتوں میں ہے کہ کتنی مدت تک تو وہ ان کے سوال کا جواب ہی نہیں دیں گے فرشتے اور پھر اس کے بعد جب دیں گے تو بھی یہ کہیں گے الم یاتیکم رسول من اولم تکتیکم رسولکم تمہارے پاس تمہارے رسول نہیں آئے یہ چاہیں گے کہ ایک دن بھی عذاب ہلکا ہو جائے تو تھوڑی راحت مل جائے لیکن وہ بھی ہونے والا نہیں ہے. فدعوا وما دعاء الکافرین الا فی ضلال مانگو تم اور تمہارا مانگنا قبول نہیں ہوگا اس لیے کہ تم نے دنیا میں اللہ کی نہیں سنی تھی. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغين فاستعذ بالله انه هو السميع البصير. یقینا ہم ضرور مدد کرتے ہیں ہمارے پیغمبروں کی اور ان لوگوں کی جو ایمان لائے دنیاوی زندگی میں اور اس دن جس دن گواہ کھڑے ہوں گے اور اس دن ظالموں کو نفع نہیں دیتی ان کی معذرت اور ان کے لیے لعنت ہے اور ان کے لیے برا گھر ہے. البتہ تحقیق کی ہم نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کی ہدایت اور ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب دی کتاب کا وارث بنایا جو ہدایت اور نصیحت عقل مندوں کے لیے. بس آپ صبر کیجیے بلا شبہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ حق ہے اور آپ استغفار کیجیے اپنے گناہوں کے لیے اور تسبیح کیجیے اپنے رب کی حمد کے ذریعے سے صبح و شام حمد کے ساتھ متلبس ہو کر دونوں مراد ہے تسبیح بھی تحمید حمد سے متلبس ہو کر اور تسبیح کیجیے اپنے رب کی حمد کے ساتھ صبح و شام بلا شبہ متلبس ہو کر متلبس ہو کر بلا شبہ وہ لوگ جو جھگڑا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طلب بسی نہ بھی ہم دی ربی ورنہ جوڑ ہی نہیں ہے سب بھی اور بھی ہم دی دونوں کے درمیان. بلا شبہ وہ لوگ جو جھگڑتے ہیں اللہ تعالیٰ کی آیت میں بغیر کسی دلیل کے جو ان کے پاس آئی ہو ان کے سینوں میں نہیں ہے مگر تکبر اور وہ ان تک پہنچنے والے نہیں ہے. بس آپ اللہ کی پناہ طلب کیجیے بلا شبہ وہ سننے والا دیکھنے والا ہے. تحقیق کے معلوم ہوا ہے کہ بس انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی قوم نے قتل کیا جیسے کہ یحییٰ زکریا اور شعیہ علیہ السلام اور ان میں سے کچھ وجوہ ان کے درمیان سے چلی گئی یا تو ہجرت کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام یا تو آسمان کی طرف جیسے علیہ الصلوۃ والسلام تو کہاں نصرت ہوئی دنیا میں. ابن جریر نے اس کے دو جواب دیے ہیں. اس میں سے پہلا جواب یہ ہے کہ یہ خبر عمومیت کے طور پر نکلی ہے اور اس سے مراد بعض ہے اور یہ جائز ہے لغت میں اور دوسرا جاری ہے اور یہ جاری ہے لغت میں
اور دوسرا جواب یہ ہے کہ مراد نصرت کے ذریعے سے ان کا بدلہ لینا ہے ان لوگوں سے جنہوں نے ان کو تکلیف پہنچائی ہے، جیسا کہ یحییٰ اور زکریہ علیہ السلام کے قاتلوں کے ساتھ کیا گیا کہ ان پر مسلط کر دیا گیا ان کے دشمنوں کو جنہوں نے ان کو ذلیل کیا اور ان کے خونوں کو بہایا، اور تحقیق کے ذکر کیا گیا ہے کہ نمرود کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پکڑا جو زبردست اور قدرت والا ہے. بہرحال وہ لوگ زبردست قدرت والے کی پکڑ سے زبردست قدرت والے کی پکڑ سے بہرحال وہ لوگ جنہوں نے ارادہ کیا مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو سولی دینے کا یہود میں سے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلط کر دیا ان پر روم کو، بس انہوں نے ان کو دلیل رسوا کر دیا، اور یہ نصرت عظیمہ ہے. اور اللہ تعالیٰ کا طریقہ رہا ہے اپنے مخلوق میں قدیم زمانے سے یہ کہ وہ اپنے مومن بندوں کی مدد کرتا ہے دنیا میں اور ان کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاتا ہے ان لوگوں سے جنہوں نے ان کو تکلیف پہنچائی ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہلاک کیا قوم نوح کو، قوم عاد کو، قوم ثمود کو، اصحاب رس کو، اور قوم لوط کو، اور اہل مدین کو، ان کے مارے ان کے جیسوں کو، ان لوگوں میں سے جنہوں نے رسولوں کی تکذیب کی اور حق کی خلاف ورزی کی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے نجات دی ان کے درمیان سے مومنین کو، پس ان میں سے کسی کو بھی ہلاک نہیں کیا اور کافر کو عذاب دیا، پھر ان میں سے کسی کو بھی نہیں چھوڑا. امام صدیق نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی رسول کو نہیں بھیجا کبھی کسی قوم کی طرف پھر ان کو قتل کر دیا جاتا ہو، یا مومنین میں سے کسی جماعت کو جو دعوت دے جو حق کی طرف پھر ان کو قتل کر دیا جاتا ہو. پس ایک صدی گزرتی ہے یہاں تک کہ اللہ بس ایک زمانہ گزرتا ہے یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھیجتے ہیں ان کے لیے ان لوگوں کو جو ان کا بدلہ لیتے ہیں، بس وہ طلب کرتے ہیں ان کے خون بہا کو ان لوگوں میں سے جنہوں نے یہ کیا ان کے ساتھ دنیا میں. راوی نے کہا کہ بس انبیاء اور مومنین کو قتل کیا جاتا ہے دنیا میں اور ان کا بدلہ لیا جاتا ہے دنیا میں، وہ مغلوب ہوتے ہیں اور وہ مغلوب ہوتے ہیں منصورون، ان کی مدد کی جاتی ہے اور ان کی مدد کی جاتی ہے دنیا میں. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے مدد فرمائی اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، بس آپ کے کلمے کو ہی بلند کیا اور آپ کے دین کو ہی غالب کیا تمام دینوں پر، اور ان کو حکم دیا ہجرت کا مدینہ منورہ کی طرف، اور ان کے لیے وہاں اعوان و انصار پیدا کر دیے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشرکین کے سرداروں کو عطا کیا بدر کے دن، بس ان کے خلاف آپ کی مدد فرمائی اور ان کو رسوا کیا اور قتل کیے گئے ان کے سردار. پھر تھوڑی مدت کے بعد آپ کو فتح مکہ سے نوازا، بس آپ کی آنکھوں کو ٹھنڈا کر دیا معزز اور مشرف شہر کے ذریعے سے، اور آپ کے لیے یمن کو فتح کیا، اور آپ کے سامنے پورا جزیرۃ العرب جھک گیا، اور لوگ اللہ کے دین میں داخل ہو گئے فوج در فوج. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو وفات دی. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے صحابہ کو جانشین بنایا آپ کے بعد، بس انہوں نے آپ کی طرف سے اللہ کے دین کو پہنچایا یہاں تک کہ دعوت محمدیہ پھیل گئی زمین کے مشرق و مغرب میں. پھر برابر یہ دین قائم، منصور اور غالب رہے گا قیامت کے دن تک. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیاۃ الدنیا ویوم یقوم الاشہاد، یعنی قیامت کے دن بڑی اس سے بھی زیادہ بڑی نصرت ہوگی. امام مجاہد نے فرمایا کہ اشہاد سے مراد فرشتے ہیں، یوم لا ینفع الظالمون، اور وہ اس سے مراد مشرکین ہے. معذرتہم، یعنی ان کے طرف سے کوئی عذر اور کوئی فدیہ قبول نہیں کیا جائے گا. ولہم اللعنہ، یعنی دوری اور ددکار رحمت سے. ولہم سوء الدار، اور اس سے مراد جہنم ہے. امام صدیقی نے فرمایا کہ وہ بڑا برا ٹھکانہ ہے اور بری آرامگاہ ہے. ابن عباس نے فرمایا کہ برا گھر، برا عذاب ہے، برا انجام ہے. بارہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان، ولقد آتینا موسی الہدیٰ، اور وہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو لے کر بھیجا یعنی ہدایت اور نور، وورثنا بنی اسرائیل الکتاب، یعنی ہم نے ان کے لیے اچھا انجام بنایا اور ہم نے ان کو فرعون کی سلطنت کا وارث بنایا، اور اس کتاب میں جن کا انہیں وارث بنایا وہ تورات ہے، ہدا و ذکر لاولی الالباب، یعنی صحیح سالم عقل والے. کتاب میں ہدایت نصیحت ہے، اس کتاب میں ہدایت اور نصیحت عقل مندوں کے لیے، یعنی صحیح سالم عقل والوں کے لیے. بھائی تبارک و تعالیٰ کا فرمان، فصبر، یعنی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم صبر کیجیے، ان وعد اللہ حق، یعنی ہم سے وعدہ کیا ہے، ہم نے آپ سے وعدہ کیا کہ ہم عن قریب آپ کے ہی کلمے کو بلند کریں گے، اور ہم آپ کے لیے اچھا انجام بنائیں گے اور لوگوں کے لیے جو آپ کی پیروی کرے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ وعدہ کی خلاف ورزی نہیں کرتے ہیں، اور وہ بات جس کے ذریعے سے ہم نے آپ کو خبر دی حق ہے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. بارے تبارک و تعالیٰ کا فرمان، واستغفر ذنبی، یہ ابھرنا ہے امت کو استغفار پر. وسبح بحمد ربک بالعشی، یعنی دین کے آخری حصوں میں اور رات کے ابتدائی حصوں میں. والابکار، اور وہ دین کے ابتدائی حصوں میں اور رات کے آخری حصوں میں. بارے تبارک و تعالیٰ کا فرمان، ان الذین یجادلون فی آیات اللہ بغیر سلطان اتاہم، یعنی حق کو دفاع کرتے ہیں باطل کے ذریعے سے اور صحیح دلیلوں کو رد کرتے ہیں صبح کی فاسد صبح کی وجہ سے بغیر کسی دلیل و برہان کے جو اللہ کی طرف سے آئی ہو. ان فی صدورہم الا کبر ما هم ببالغی، یعنی ان کے سینوں میں نہیں ہے مگر تکبر حق کی اتباع کرنے سے، اور ان کا حقیر سمجھنا اس کو جن کو لے کر یہ لوگ آئے، اور ان
اور وہ چیز جس کا انہوں نے ارادہ کیا ہے حاصل ہونے والے نہیں ہے، یعنی حق کو مٹانا اور باطل کو بلند کرنا، بلکہ حق ہی بلند رہے گا اور ان کی بار اور ان کا ارادہ وہ ختم ہو جائے گا۔ فاستعذ باللہ، یعنی ان جیسوں کی حالت سے پناہ طلب کیجیے، انہ والسمیع البصیر، یعنی ان جیسوں کے شر سے جو جھگڑتے ہیں اللہ تعالیٰ کی آیت میں بغیر دلیل کی۔ یہ ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر۔ آیت کریمہ میں اللہ پاک نے اپنی مدد کا وعدہ کیا ہے۔ دوسری اور بھی کئی آیتیں ہیں، کتب اللہ لاغلبن انا ورسولی، اس طرح کی آیتوں میں اللہ پاک یہ فرماتے ہیں کہ ہم اپنے نبیوں کی ضرور بھی ضرور مدد کریں گے، دنیا میں بھی اور جب گواہی قائم ہوگی آخرت میں۔ آخرت کا تو کوئی نہیں جانتا ابھی، لیکن دنیاوی اعتبار سے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اعتراض اٹھایا ہے ابن جریر کے حوالے سے، اور ابن جریر نے جو جواب دیے وہ بھی نقل کیے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ آیت میں تو لفظی اعتبار سے تو انا لننصر رسلنا، تمام انبیاء کی نصرت کا وعدہ کیا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں کچھ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو انتہائی ظلم اور زیادتی کے ساتھ شہید کیا گیا۔ حضرت یہ تینوں انبیاء کرام علیہ السلام کا نام لیا، کچھ کو ہجرت کرنی پڑی دنیا میں یا کچھ کو ہجرت کرنی پڑی اللہ پاک کی طرف اوپر۔ فعین النصرہ، دنیا میں نصرت کیسے ہوئی؟ اس کا جواب دیا کہ ایک لاکھ سے اوپر جو انبیاء کرام علیہ السلام کی تعداد ہے، اور اگر صحیح قول کے مطابق 40,000 بھی ہو تو یہ جو اتنی بڑی تعداد ہے، ان میں اگر ایک دو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ یہ معاملہ ہوا ہو اور بقیہ ایک بہت بڑی تعداد کے ساتھ اس طرح نہیں ہوا ہے، اس اعتبار سے ایک دو کا استثناء ہونے سے کوئی اصل قاعدے کے اوپر اور اصل آیت کریمہ میں کوئی اشکال نہیں آتا ہے۔ اور وہذا سائغ فی اللغۃ، ہر زبان میں ایسا ہوتا ہے، اکثر یہ اعتبار ہوتا ہے، قاعدہ بھی جو بنتا ہے تو اکثر کا اعتبار کرتے ہوئے ہوتا ہے۔ مناطقہ کے یہاں 100% ہوتا ہے، ان کی عقلی دلیلیں ہیں، لیکن ہمارے فقہاء کرام نے جہاں کہیں بھی قاعدے کا لفظ ذکر کیا تو اس قاعدے سے کچھ نہ کچھ مستثنا استثنا کچھ چیزیں ہوتی ہے۔ اسباب النزائی میں قاعدے فقہیہ ذکر کیا جاتا ہے، اس کی مثالیں ذکر کی جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد الاستثناء۔ شرح القواعد الفقہیہ میں شیخ احمد زرقاء رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اور مصطفیٰ زرقاء صاحب نے بھی اسی طرح کیا، اور اس میں بھی انہوں نے استثناء جو احناف کی فقہ کی کتابوں میں اس قاعدے سے ہے اس استثناء کو بھی نقل کیا۔ تو عربی زبان میں اس طریقے سے رائج ہے، ایک چیز کو عمومی اعتبار سے سب کے اوپر حکم لگانا کہا جاتا ہے، لیکن چند اجزاء کا استثناء ہونا اصل قاعدے کے اندر کوئی خلل واقع نہیں کرتا ہے۔ اس طرح یہاں پر بھی دوسرا جواب دیا کہ نصرت سے مراد خود نبی بدلا، نبی خود اپنی ان کی اس وقت مدد نہ ہو، لیکن بعد میں نبی کے قاتلین یا نبی کو ستانے والوں کو اللہ پاک کی طرف سے عذاب آئے۔ تو الانتصار، جن لوگوں نے نبیوں کو ستایا ان سے بدلہ لیا جائے، جیسے حضرت یحییٰ زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کو قتل کرنے والوں نے کر دیا، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو پھر چھوڑا نہیں، رومیوں کو سلط علیہم من اعدائہم من اہانہم، بعد میں پیدا ہوئی۔ کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ دونوں باطل ہوتے ہیں، مارنے والے مرنے والے، اور دونوں اللہ کے یہاں پسندیدہ نہیں ہوتے ہیں، لیکن قانون مکافات کے طور پر اللہ تبارک تعالیٰ ان کو کر دیتے ہیں مسلط۔ حجاج ابن یوسف نے بہت ظلم کیا، اس کے بعد اور اس طرح کے لوگ آئے، حضرت حسین علی اللہ تعالیٰ ان کی شہادت میں جو لوگ شریک ہوئے، اس کے بعد ابن زیاد کے مقابلے کے اندر کئی لوگ آئے، حالانکہ وہ بھی خود باطل فرقے والے تھے، مختار ثقفی، اس قسم کے لوگ آئے، باطل نے باطل کو توڑا، یہ اللہ پاک کا نظام۔ یہودیوں نے جب مسجد اقصی کے ساتھ ایسا معاملہ کیا نبیوں کے ساتھ اور مسجد کے ساتھ جو نہیں کرنا چاہیے تھا، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا، اسی طرح فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ، دونوں مرتبہ ان کو ستایا گیا، اور دونوں مرتبہ ستانے والے ایمان والے نہیں تھے، وہ بھی خود کافر تھے۔ تو نصرت کی شکل یا تو اللہ پاک اپنے نیک بندوں ہی کو کھڑا کرے اور وہ ان سے بدلہ لے، یا یہ کہ اللہ پاک خود آپس میں انسانوں کو لڑائے اور ایک ظالم کو دوسرے ظالم سے، پھر اس بعد والے ظالم کو کسی اور کے ذریعے۔ نمرود کے سلسلے میں بھی آیا، اللہ پاک نے اس کو ایسی سخت پکڑ کی، حضرت مولانا عمر صاحب رحمۃ اللہ علیہ بیانات میں بار بار نمرود کا قصہ ذکر کرتے ہی رہتے تھے، لنگڑے مچھر کے نام دے کر، وہ ام الذین ارام۔ اسی طریقے سے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو سولی پر چڑھانے کے لیے یہودیوں نے رومی بادشاہوں کو آگے کیا، لیکن تھوڑی مدت کے بعد رومیوں نے ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو تو اللہ پاک نے اٹھا لیا، اور بعد میں رومیوں نے بھی کئی مرتبہ ان کے اوپر ظلم اور زیادتی کی یہودیوں کے اوپر، اور بڑے ذلیل و خوار کیے ان کو۔ ان کو سڑکوں پہ سے گزرنا نہیں ہوتا تھا، قانونی اعتبار سے وہ کوئی کام نہیں کر سکتے تھے، ساری چیزیں تاریخی کتابوں میں لکھی ہوئی ہے۔ وہذہ نصرت عظیمت، یہ اللہ پاک کی طرف سے نصرت ہوئی اپنے نیک بندوں کی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی، آپ کی تشریف بری کے بعد بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے بدلہ لیا۔ تو اس طریقے سے ہوتا رہتا ہے۔
اللہ پاک کا نظام ہے. ایک صاحب ایک دکان کے اوپر سبزی خریدنے کے لیے گئے اور سبزی خریدنے کے بعد اتفاق یہ ہوا کہ وہ وہاں گر گیا خریدنے والا, اور پھر اس کے بعد لوگوں نے کہا کہ اس نے کچھ کر دیا اس کے ساتھ, تو جو سبزی بیچنے والا تھا اس کو پکڑا گیا, کورٹ میں کیس چلا اس کے خلاف. اتفاق یہ ہوا کہ جس جج کے سامنے یہ بات آئی یہ مسئلہ آیا وہ جج سامنے ہی رہتا تھا, اس نے اپنے مکان کی کھڑکی سے کھڑے کھڑے دیکھا بھی تھا کہ یہ آدمی گر پڑا اور دکان والے کا کوئی قصور نہیں ہے, لیکن ساری گواہیاں اس کے خلاف آ رہی تھی. اب اس کے بعد جج نے اس کو سزا تو سنا دی, لیکن اس کے بعد اپنے کمرے میں بلایا چیمبر میں اور بلا کر یہ کہا کہ دیکھ تو نے اس آدمی کو نہیں مارا ہے, مجھے معلوم ہے, میں خود گواہ ہوں تیرا, لیکن میری گواہی معتبر نہیں ہوتی ہے, میں یہاں جج بن کے بیٹھا ہوں گواہی دے, لیکن تو نے کوئی گڑبڑ کی ہے پہلے کہ جس کی بنیاد پر شاید یہ ہوا ہو, یہ گجراتی کا قصہ ہے. تو اس نے کہا کہ جی ہاں میں کرناٹک کا تھا, میں وہاں ایک آدمی کو مار کے آ گیا تھا, مار ڈالا تھا اور پھر گجرات میں آ گیا تھا میں بچنے کے لیے, اللہ پاک کا نظام تھا سزا اس مظلوم کی, تو یہاں آ کر اس کو جیل میں سزا ہوئی. تو یہ اللہ پاک کا نظام ہے. انہ ینصر عبادہ المؤمنین فی الدنیا, اپنے مومنین بندوں کو دنیا میں بھی مدد کرتے ہیں, اور ویقظ اعینہم ممن آذاہم, ان کی آنکھوں کو ٹھنڈک مل جاتی ہے. قرآن کریم میں غزوہ بدر کے سلسلے میں جو ذکر کیا اور اسی طرح احد کے سلسلے میں بھی وہی صحابہ کرام کو یہی فرمایا کہ تمہاری آنکھوں کو ٹھنڈک نصیب ہو. ولہذا اہلک, اللہ پاک نے پچھلی قوموں کو ہلاک کیا جتنے بھی آئے انبیاء کی مخالفت کرنے والے, اور ان کے درمیان ایمان والوں کو اللہ نے کیسے نجات دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین کی جمگدے میں سے وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا پڑھتے ہوئے نکل گئے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوئے ہوئے تھے, ان کو بھی مار سکتے تھے لیکن نہیں مارا, اللہ پاک کا نظام ہے تو کوئی نہیں چھیڑ سکتا. سب سے بڑی دلیل حضرت موسیٰ علیہ السلام کا فرعون کے دربار میں رہنا ہے, بار بار فرعون کی تقاضے آئے دل میں کہ یہی موسیٰ ہے اور یہی وہی ہے جن کے ہاتھوں میری حکومت جائے گی, لیکن کچھ کر نہیں سکا. اور پھر اس کے بعد تو اللہ پاک نے اس کے دل میں ڈر ہی ایسا ڈال لیا مدین سے واپسی کے بعد کہ اس کے بعد تو وہ اپنے سامنے دیکھنے کے باوجود قتل نہیں کر سکا. وعذب الکافرین, اللہ پاک نے ان کو چھوڑا نہیں. سدی فرماتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے جب بھی کسی قوم نے اس طریقے سے کیا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ایمان والوں کو کامیاب کیا اور کافروں کو اس کے مقابلے کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے سزا دی, کبھی اسی وقت دی کبھی فید ابو ذالک القرن, ایک مدت گزر جاتی ہے تھوڑے سالوں کے بعد پھر اللہ پاک نظام مسلط کرتے ہیں, اس طرح ہوتا ہی رہتا ہے انبیاء. اس لیے یہ نصرت ایسی ہوئی کہ ان کی نصرت کرنے والے انتقام لینے والے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور عیسائیوں کی قرآن میں تعریف بھی کی گئی, اور پھر اس کے بعد یہ بھی بتلا دیا گیا کہ امت محمدیہ کے ذریعے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نصرت. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو توحید بتلانا چاہ رہے تھے تکمیل نہیں ہو سکی اس کی, امت محمدیہ نے اس کو مکمل کیا. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. البتہ آسمان و زمین کا پیدا کرنا بڑی بات ہے لوگوں کو پیدا کرنے کے مقابلے میں, لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں, اور اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں ہو سکتا, اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے اور بدکار برابر نہیں ہو سکتے. بہت کم لوگ ہیں جو نصیحت حاصل کرتے ہیں. تم بہت کم نصیحت حاصل کرتے ہو. بلا شبہ قیامت البتہ ضرور آنے والی ہے, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں, لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تنبیہ کرتے ہیں اس بات پر کہ وہ مخلوق کو دوبارہ پیدا کرے گا قیامت کے دن, اور یہ اس پر بہت آسان ہے, بہن طور کہ اس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا, اور ان دونوں کا پیدا کرنا زیادہ بڑی بات ہے لوگوں کو پیدا کرنے کے مقابلے میں پہلی مرتبہ اور دوسری مرتبہ. پس جو ذات اس پر قادر ہے تو وہ قادر ہے اس پر جو اس سے چھوٹی ہے, بدر کیا اولا و اتم, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات والارض ولم یحی بخلقہن بقادر علی ان یحیی الموتی بلا انہ علی کل شیء قدیر. اور یہاں فرمایا لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس ولکن اکثر الناس لا یعلمون, اس لیے کہ وہ تدبر نہیں کرتے اس حجت میں اور نہ اس میں غور و فکر کرتے ہیں, جیسا کہ عرب میں سے بہت سے اعتراف کرتے تھے اس بات کا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا, اور وہ دوبارہ لوٹنے کو انکار کرتے تھے بعض سمجھتے ہوئے یہ کفرا کرتے ہوئے اور عناد رکھتے ہوئے, اور تحقیق کہ انہوں نے اعتراف کر لیا اس بات کا جو زیادہ اولا تھی اس کے مقابلے میں جس کا انہوں نے انکار کیا. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وما یستوی الاعمى والبصیر والذین آمنوا وعملوا الصالحات وللمسیء قلیلا ما تذکرون, یعنی جیسا کہ اندھا برابر نہیں
وہ اندھا برابر نہیں ہو سکتا جو کسی چیز کو بھی نہیں دیکھ سکتا ہے اور وہ دیکھنے والا جو دیکھتا ہے اور اس چیز کو جہاں تک اس کی نگاہ پہنچتی ہے بلکہ ان کے درمیان بڑا فرق ہے اسی طرح نیک مومنین اور کافر و فجار برابر نہیں ہو سکتے قلیل ما تذکرون یعنی بہت کم ہے جو نصیحت حاصل کرتے ہیں بہت سے لوگوں میں سے پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الساعۃ الآتیہ یعنی وہ برپا ہونے والی ہے واقع ہونے والی ہے لا ریب فیہا ولکن اکثر الناس لا یؤمنون یعنی وہ لوگ اس کی تصدیق نہیں کرتے ہیں بلکہ اس کے وجود کا انکار کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری جگہ پر یہ مثالیں ذکر فرمائی، آسمان اور زمین کی تخلیق اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک تو دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے، لیکن ظاہری عقل یہ کہتی ہے کہ ایک 6 فٹ کے انسان کو بنانا اور ایک اس کے مقابلے کے اندر اتنے وسیع اور عریض آسمان، زمین، سورج، چاند، دریا، بڑی بڑی مخلوقات کو پیدا کرنا، جو خدا ان کو پیدا کر سکتا ہے اس کے لیے چھوٹی سی مخلوق کو پیدا کرنے میں کون سی تکلیف۔ اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے تو یہ تشبیہ نہیں ہے، اس کے لیے تو دونوں چیزیں برابر، لیکن عقل انسان اس بات کو محسوس کرتی ہے، اس لیے عقلی اعتبار سے دلیل دی کہ بڑی چیز بنانا مشکل ہوتا ہے، چھوٹی چیز بنانا آسان ہوتا ہے، اور بڑی چیز بھی حقیقت میں ہر اعتبار سے بڑی ہو، کبھی کبھار کوئی بڑی چیز بنانا آسان ہوتا ہے، ہال بنانا آسان ہوتا ہے، نہ چھوٹا سا مکان بنانا مشکل، تو یہ مراد نہیں ہے، کیفیات کے اعتبارات سے بھی ہے۔ تو اللہ پاک فرماتے ہیں آسمان و زمین کی تخلیق جب اللہ پاک نے بلا نمونہ پیدا فرمائی، بدیع السماوات والارض، اس سے پہلے نہیں بنایا، حضرت انسان کو بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے کس طریقے سے پیدا فرمایا، تو جو خدا ابتدا پر قادر ہے اعادے پر بھی وہ قادر ہے، لیکن عجیب بیوقوفی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کی ابتدائی تخلیق کو تو سب مانتے ہیں اور دوبارہ پیدا کرنے کے سلسلے میں مشرکین اعتراض کرتے ہیں، تو یہ کتنی بھوتی بات ہے، جس بڑی چیز کا تم اقرار کر چکے ہو اور معاد کا انکار کر کے تم اس طرح کرتے ہو۔ اسی کو ابن کثیر نے فرمایا وقد اعترفوا بما ہوا اولا مما انکروا، جس کا انکار کیا اس سے زیادہ پہلے والی چیز ہے اور اس کا اعتراف کر چکے ہوں، تو جب بڑی کا اعتراف کر چکے ہوں تو چھوٹی کا اعتراف تو بدرجہ اولا ہوگا، کہ جو خدا بندے قدوس اتنے بڑے آسمان و زمین کو پیدا کرے وہ حضرت انسان 6 فٹ کے اس کو پیدا کرنے میں کون سا استباد ہے، لیکن یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے۔ آج بھی ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، ایک طرف عقل اور سائنس کی اتنی باتیں بتلائی جاتی ہے اور وہی کفرو۔ شام کو مولانا علی میاں صاحب نے فرمایا کہ عجیب و غریب تضاد بیانی نظر آتی ہے، صبح سے لے کر شام تک لیبوریٹری میں بیٹھ کر سائنسی چیزوں کو تجزیہ اور تحلیل کرتا ہے وہی مادے کی، اور اسی مادے کی شام کو جا کر عبادت کرتا ہے، وہی وہ مادہ تو ایسا بھی ہے اندر کی چیزوں کا تو کچھ اس کا تجزیہ ہوا ہے، لیکن پتھر کی مورتی جس کے اندر کوئی چیز نہیں ہے، پتھر میں بالکل جامد چیز ہے، لیکن اس کے باوجود سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، یہاں اس کے ڈی این اے میں، اس کے اسٹیم سیل میں تو کوئی بھی زندگی کی کوئی رمق باقی ہو، لیکن پتھر میں تو اسی کوئی چیز نہیں ہے۔ تو یہ وما استویل عامہ والبصیر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہی یہ چیز ہوتی ہے، انسان بڑے سے بڑا عقل مند، بڑے سے بڑا سمجھدار ہو، لیکن توفیق نہیں ملتی ہے توحید کی، اس لیے جن کو ملی ہے وہ اس کا اللہ پاک کا شکریہ ادا کرے۔ اللہ پاک نے نابینا قرار دیا، اللہ پاک نے ان کو جانوروں جیسا قرار دیا، اس لیے کہ جانور تو کچھ بھی سمجھتا ہے، یہ تو اس سے بھی زیادہ، بل ہم عدل، قرآن نے فرمایا کہ وہ تو اپنے محسن کا احسان مانتا ہے۔ وما يستوي العمى والبصير، بینا اور نابینا دونوں برابر نہیں ہو سکتے، اسی طرح مومن اور کافر برے دونوں برابر نہیں ہو سکتے، اسی طریقے سے اعمال صالحہ کرنے والا اور اعمال سیئہ کرنے والا دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ قلیل اما تتذکرون، اس طرح کی آیت کئی مقام پر آئی ہے، وہاں دو مفہوم ادا ہوتے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ تم شکریہ بہت کم ادا کرتے ہو، یعنی تم سب شکریہ تو ادا کرتے ہو لیکن کم، اور ایک یہ ہے کہ تم میں ایک تھوڑی سی تعداد، کیفیت کے اعتبار سے بھی کمیت کے اعتبار، تو کمیت میں یہ کہ کم افراد ہی اللہ پاک کی شکریہ ادا کرتے ہیں اور اکثر انسان شکریہ سے محروم رہتے ہیں۔ آیت کریمہ میں قلیل میں دونوں تشریح اس طرح مفسرین نے کی ہے، یہ بھی اور دوسری کا اس طرح کے آیت ہیں۔ فقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين، اور کہا تمہارے رب نے کہ تم مجھے پکارو میں تمہاری دعا قبول کروں گا، بلا شبہ وہ لوگ جو تکبر کرتے ہیں میرے عبادت سے ان قریب وہ داخل ہوں گے جہنم، مجھ سے مانگنے سے، عبادت یہاں دعا کے معنی میں، مجھ سے بلا شبہ وہ لوگ جو تکبر کرتے ہیں مجھ سے مانگنے سے ان قریب وہ داخل ہوں گے جہنم میں دلیل و خوار ہو کر۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، یہ کہ اس نے اپنے بندوں کو ابھارا اس سے مانگنے کی طرح اور ان کی ذمہ داری دینے کی قبولیت کی۔ قابل حباب نے فرمایا
کہ اس امت کو تین چیزیں ایسی دی گئی ہیں جو نہیں دی گئی کسی امت کو اس سے پہلے سوائے نبی کی، کہ جب اللہ تعالیٰ کسی نبی کو بھیجتا ہے تو اس سے کہتا ہے کہ تم گواہ ہو اپنی امت پر اور تم کو لوگوں پر گواہ بنایا، اور نبی سے کہا جاتا ہے کہ آپ پر دین میں کوئی حرج نہیں ہے، اور اس امت سے کہا گیا وما جعل علیکم فی الدین من حرج، اور نبی سے کہا جاتا ہے کہ تم مجھ سے مانگو میں تمہاری دعا قبول کروں گا، اور اس امت سے کہا گیا ادعونی استجب لکم. امام احمد نے روایت کیا ہے نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بلا شبہ دعا ہی عبادت ہے. پھر آیت کلمہ پڑھی ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخلین. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ سے مانگتا نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہو جاتی ہے. حافظ علامہ المزین نے روایت کیا ہے محمد بن سعید رضی اللہ رحمت اللہ علیہ سے فرمایا کہ جب محمد بن مسلمہ کی انصاری کی وفات ہوئی اور ہم نے ان کی تلوار کے میان میں ایک پرچی پائی جس میں لکھا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا ہے کہ بلا شبہ تمہارے رب کے تمہاری بقیہ زندگی میں بہت سے آتی ہے، کچھ لمحات ہے تو تم اس کو طلب کرو، ہو سکتا ہے کہ تلاش کرو ہو سکتا ہے کہ دعا رحمت کے موافق ہو جائے، پھر اس کی وجہ سے صاحب دعا سعادت مند ہو جائے، ایسے سعادت کے اس کے بعد کبھی خسارہ نہ اٹھائے. بارہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ان الذین یستکبرون عن عبادتی یعنی مجھ سے مانگنے سے اور میرے توحید سے سیدخلون جہنم داخلین یعنی ذلیل و خوار ہو کر، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ متکبرین کو جمع کیا جائے گا قیامت کے دن چونٹیوں کے شکل میں لوگوں کی صورتوں میں، اور ان پر چھا جائے گی ہر قسم کی ذلت، یہاں تک کہ ان کو داخل کیا جائے گا جہنم میں قید خانے میں جس کو بولس کہا جاتا ہے، اور آگوں کی آگ ان پر چھا جائے گی اور ان کو جہنمیوں کے ڈھون اور پیپے سے پلایا جائے گا. وحید بن ورد نے کہا کہ مجھ سے ایک آدمی نے بیان کیا کہ میں ایک مرتبہ قیدی تھا روم کی سرزمین میں، بس میں نے ہاتھی کے قید کو سنا پہاڑ کی چوٹی کے اوپر سے، اور وہ کہہ رہا تھا اے میرے رب مجھے تعجب ہے اس شخص پر جس نے تجھے پہچانا، کیسے وہ امید رکھتا ہے اب تیرے علاوہ کے پاس، اور اے میرے رب مجھے تعجب ہے اس آدمی پر جس نے تجھے پہچانا کیسے وہ اپنی ضرورتوں کو لے جاتا ہے کسی اور کی طرف تیرے علاوہ. اور پھر کہا کہ پھر دوبارہ اس نے یہ پکار لگائی، پھر اس نے کہا اے میرے رب مجھے تعجب ہے اس آدمی پر جس نے تجھے پہچانا کیسے اس نے کسی جس کو حاصل کیا تجھے ناراض کر کے دوسرے کو تیرے علاوہ کو راضی کرتا ہے. پھر راوی نے کہا کہ میں نے اس کو پکارا کہ کیا تو جن میں سے ہے یا انس میں سے ہے، تو اس نے کہا کہ بلکہ میں انسان ہوں، اور تو اپنے آپ کو مصروف رکھ ان چیزوں میں جو تجھے نفع دی اور ان چیزوں سے جو تجھ کو نفع نہ دی. اور حدیث میں ہے کہ جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتا نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر غصہ ہوتے ہیں. اس آیت میں اللہ پاک فرماتے ہیں وقال ربکم ادعونی استجب لکم، سورت مکی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ساری پریشانیاں اس لیے آئی کہ غیروں کے سامنے اپنے آپ کو جھکایا، غیروں سے اپنی منتیں حاجتیں مانگی. اگر ایک اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتے تو اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے چین و سکون بھی ملتا اور یہ شرک اور کفر نہ ہوتا. جو لوگ مجھ سے مانگنے سے تکبر کرتے ہیں، ایک تو کفار ہے جو اللہ سے نہیں مانگ رہے ہیں غیروں سے مانگ رہے، اور ایک ایمان والوں میں بھی کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ وہ کچھ چیزیں بندوں سے مانگنے کی نفی نہیں ہے، لیکن آدمی جب بار بار بندوں کی طرف مانگتا ہے اس کے بجائے وہ اللہ کی طرف متوجہ ہو، بندے مانگنے سے ناراض ہوتے ہیں اور اللہ پاک نہ مانگنے سے ناراض ہوتے ہیں. اس لیے یستکبرون عن عبادتی، گویا اللہ سے نہ مانگنا اللہ سے بے نیازی کی طرف اشارہ ہے، اور بندہ بے نیاز ہو نہیں سکتا ہے. اس لیے بہتر یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ سے مانگا جائے. روایتوں میں بھی کثرت سے اس کو ذکر کیا. حضرت محمد ابن مسلمہ رحمتہ اللہ علیہ کی تلوار کے اندر بھی، میان کے اندر بھی یہ چیزیں پائی گئی، اور اس کے اندر یہی لکھا ہوا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان لربکم فی بقیت ایام دہرکم نفحات. شاہ ولی اللہ رحمتہ اللہ علیہ نے بھی اپنی کتابوں کے اندر ان للہ تعالی نفحات، اللہ کے لیے کچھ گھڑیاں ہیں، کچھ اوقات ہے، فتعرضوا له، اس کے مقابلہ کرو، یعنی اس وقت کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ سے دعائیں مانگو. یہ وقت ایسا ہوتا ہے کہ اس وقت کی مانگی ہوئی فوراً قبول ہوتی ہے. حضرت مولانا قمرزمہ صاحب دامت برکاتہم نے ایک مرتبہ یہ روایت تلاش کرنے کے متعلق کہا تو شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ دوسرے ہیں، ان الفاظ سے روایت ثابت نہیں ہے. تقریر حدیث میں تقریر کروائی گئی لیکن نہیں ملی، لیکن پھر شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہی میں مل گئی، اور اسی طریقے سے، لیکن وہاں حوالہ نہیں ہے ان لربکم فی بقیت ایام، لیکن شاہ ولی اللہ جیسا محدث آدمی وہ جب نقل کرے تو یقیناً کوئی چیز ہوتی ہے. یہ روایت کا مفہوم اسی کے قریب قریب ہے، الفاظ دونوں کے الگ ہے لیکن مفہوم دونوں کا ایک ہی ہے، اور اس میں یہی فرمایا گیا کہ کچھ گھڑیاں اللہ پاک کے یہاں ہوتی ہے، ان گھڑیوں میں اگر تمہاری دعا موافق ہو گئی تو سیدھی قبول ہو جاتی ہے.
سيدخلون جهنم داخرين جو لوگ اللہ کی عبادت سے اللہ سے مانگنے سے تکبر کریں گے اس لئے دعاؤں کی قبولیت کے جو اوقات حدیث شریف میں ذکر کیے گئے ہیں کم سے کم ان اوقات میں مانگا جائے دوسرے مانگ رہے ہیں تو ہم بے نیاز کیوں رہیں ہم بھی اللہ تبارک تعالیٰ سے مانگیں ورنہ جہنمیوں کا متکبرین یہ نہ مانگنے والا متکبر ہے اللہ پاک خود فرماتے ہیں یستکبرون اس لئے تکبر کرنے والوں کو سخت سزا دی جائے گی اس کے بعد ایک صاحب فرماتے ہیں وہیب ابن ورد کہ ایک آدمی مسلمان تھا وہ رومیوں کی جیل میں چلا گیا تھا رومی سے مراد اس وقت ملک شام سے اوپر کا جو علاقہ ہے ترکی بھی اس وقت روم میں تھا ابھی مسلمان اسلام میں نہیں آیا تھا وہ تو 15ویں صدی میں آیا تو كنت اسیر ذات یوم فی ارض الروم رومیوں کے علاقے کے اندر مجھے ان کو قید کر دیا گیا تھا کہیں لبنان اسی طریقے سے جوردان یہ سارے کے سارے اگرچہ آج اسلامی سلطنت میں داخل ہو چکے تھے لیکن یہ سب رومی سلطنت ہی کے حصے تھے شام کے بہت سارے الگ الگ ٹکڑے تھے تو سمیتو تو ایک شخص کی آواز میں ایک آواز میں نے سنی زور سے پہاڑ کے اوپر سے وہ بول رہا تھا یا ربی عجبت لمن عرفک کیف یرجو احدا غیرک جس نے آپ کو پہچان لیا پھر آپ کے علاوہ سے کیسے امید کرے گا اس لیے کہ مخلوق سے امید کرنا مخلوق کے عز اور کمی کی بنیاد کے اوپر کبھی پورا نہ بھی کر سکے عجیب تو لمن عرفک جو آپ کو پہچانے کیف یطلب حوائجہ الی احد غیرک آپ کے علاوہ کی طرف کیسے وہ مانگ رہا ہے اس لیے کہ خدا کی خدائیت کا جب تصور کرے وہ نعمتیں دیتے ہیں اسی کے ہاتھ میں ہے اس کے علاوہ کسی کے نہیں ہے اور پھر وہ دینے سے راضی ہوتے ہیں مخلوق دینے سے ناراض ہوتی ہے کیف یتعرض لشیء من سخطک جب وہ آپ کو پہچان چکا تو کیوں ایسے اعمال کرتا ہے جس کو آپ جو آپ کو ناراض کرے اور دوسروں کو راضی کرے مخلوق کو راضی کرنے کے لیے خدا کو ناراض کرنا کہا کہ میں نے پوچھا کہ تو جن ہے یا انس تو کہا کہ میں انسان ہوں جنات نہیں ہوں اور پھر اس کے بعد کہا کہ ترک لایا نہیں الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى تؤفكون كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين وہی اللہ ہے جس نے تمہارے لیے رات کو بنایا تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو اور دین کو روشن بنایا بنا صبح اللہ تعالیٰ فضل والے ہیں لوگوں پر لیکن اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے وہی اللہ تمہارا رب ہے جو پیدا کرنے والا ہے ہر چیز کو اس کے سوا کوئی معبود نہیں بس تم کہاں چلے جا رہے ہو اسی طرح لوٹایا ان لوگوں کو جو اللہ تعالیٰ کی آیتوں کا انکار کرتے تھے وہی اللہ جس نے تمہارے لیے زمین کو بنایا ٹھہرنے کی جگہ اور آسمان کو چھت بنایا اور تمہاری صورتیں بنائی پھر تمہاری صورتیں اچھی طرح بنائی اور تم کو رزق دیا پاکیزہ چیزوں میں سے یہی اللہ تمہارا رب ہے بس اللہ تعالیٰ بابرکت ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے اور وہی زندہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں اور تم اسی کو پکارو اسی کے لیے عبادت کو خالص کرتے ہوئے اور تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں احسان جتلاتے ہوئے اپنے مخلوق احسان فرماتے ہوئے اپنے مخلوق پر جو ان کے لیے بنائے یعنی گورہ جس میں وہ سکون اختیار کرتے ہیں اور وہ اس میں آرام کرتے ہیں اپنے چلنے پھرنے سے معاشی زندگی میں دین کے وقت اور دین کو روشن بنایا یعنی روشن بنایا تاکہ وہ اس میں چلے پھرے سفروں کے ذریعے سے اور ملکوں کا سفر کرے اور کاریگر اور دوسرے کاموں پر قدرت حاصل کرے ان اللہ لذو فضل علی الناس ولکن اکثر الناس لا یشکرون یعنی اللہ تعالیٰ وہ شکر بجا نہیں لاتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کا جو ان پر ہے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ذالکم اللہ ربکم خالق کل شیء لا الہ الا هو یعنی وہ ذات جس نے ان تمام چیزوں کو پیدا کیا وہ واحد ہے ایک ہے تمام چیزوں کا پیدا کرنے والا ہے اس کے سوا کوئی معبود نہیں اس کے سوا کوئی رب نہیں فانا تؤفکون جیسے تم عبادت کرتے ہو اس کے علاوہ کی یعنی ان بتوں کی جو نہ کسی جس کو پیدا کر سکتے ہیں بلکہ ان کو خود پیدا کیا گیا ہے اور بنایا گیا ہے باری تبارک و تعالیٰ کا فرمان ذلك يؤفق الذين كانوا بآيات الله يجحدون یعنی جیسا کہ یہ لوگ گمراہ ہوئے اللہ تعالیٰ کے علاوہ کی عبادت کرنے کی وجہ سے اسی طرح ان لوگوں کو الٹا کر دیا گیا جو ان سے پہلے تھے اس پس انہوں نے عبادت کی اللہ تعالیٰ کے علاوہ کے بغیر کسی دلیل کی بلکہ محض جہالت اور گمراہی کی وجہ سے اور انہوں نے انکار کیا اللہ تعالیٰ کی حجتوں اور اس کی آیتوں کا باعث تبارک و تعالیٰ کا فرمان
الله الذي جعل لكم الارض قرارا يعني اس نے تمہارے لیے زمین کو بنایا ٹھہرنے کی جگہ تم اس میں زندگی گزارتے ہو اور اس میں تصرف کرتے ہو اور اس کے راستوں میں چلتے ہو والسماء بناء یعنی چھت بنایا پوری مضبوط چھت بنایا پورے عالم کے لیے وصورکم فاحسن صورکم یعنی اس نے تم کو پیدا کیا بہترین شکلوں میں اور تم کو کامل صورت عطا کی بہترین ڈھانچے میں اور رزقکم من الطیبات یعنی کھانے پینے کی چیزیں دنیا میں اور ذکر کیا کہ اللہ نے دنیا کو اور اس کے رہنے والوں کو اور روزی روٹی کو پیدا کیا بس وہی خالق ہے اور وہی رازق ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لکم فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون اور اللہ تعالیٰ نے یہاں فرمایا ان تمام چیزوں کو پیدا کرنے کے بعد ذلکم اللہ ربکم فتبارک اللہ رب العالمین یعنی وہ بلند و بالا ہے پاک صاف ہے منزہ مبرہ ہے اور تمام جہانوں کا رب ہے پھر فرمایا اللہ تعالیٰ نے هو الحی لا الہ الا ہو یعنی وہ ہمیں پہلے سے ہی زندہ ہے اور ہمیشہ رہے گا اور وہی اول ہے وہی آخر ہے وہی ظاہر ہے اور وہی باطن ہے لا الہ الا ہو یعنی اس کی کوئی نظیر اور اس کا کوئی برابری نہیں ہے فدعوہ مخلصین لہ الدین یعنی اس کی توحید بیان کرتے ہوئے اور اقرار کرتے ہوئے اس بات کا کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں اور تمام تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہیں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے فرمایا کہ جو شخص لا الہ الا اللہ کہے تو چاہیے کہ اس کے بعد یہ کہے الحمد للہ رب العالمین اور یہ بارے تبارک تعالیٰ کا فرمان فدعوہ مخلصین لہ الدین الحمد للہ رب العالمین اللہ تبارک تعالیٰ اپنی توحید رسالت وغیرہ سب کی ذمہ کے اندر اپنی تعریف تھوڑی تھوڑی جگہ پر اپنی پہچان اور اپنی معرفت کرواتے ہیں یہ سب سے بڑا احسان ہے قرآن کریم کے ذریعے کہ اللہ پاک نے انسانیت کو اپنی پہچان بتلائی اپنی صفات کے ذریعے اپنی قدرت اور طاقت کے مظاہر کو ذکر کیا جس سے ہمیں احساس ہوتا ہے کہ مخلوق کیا ہوتی ہے اور خالق کیا ہوتے ہیں تو اسی میں اللہ پاک نے جعل لکم اللیل رات بنائی لتسکنوا فی اگر دن ہی دن ہوتا اجالا ہی اجالا ہوتا تو رات جیسا سکون آرام والا نہیں ملتا حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس قسم کی آیتیں آئی اس کے ذمن میں کئی جگہ پر لکھا ہے کہ حضرت انسان نے یعنی آج کی صدی کے اندر مشینری کا دور ہے اس لیے انسان نے رات کو بھی دن بنا دیا راتوں کو بھی فیکٹریاں چلتی رہتی ہے یو بائی وغیرہ کی فیکٹری چلتی تھی 24 گھنٹے مسلسل چلتی ہی رہتی تھی اور پھر اس کے بعد جب اس کو بند کرنا ہوا تو تالا کی چابی بھی نہیں ملی اس لیے کہ چابی گم ہو چکی تھی تو جعل اللیل اللہ یعنی دن کو بھی انہوں نے رات بنا رات کو بھی انہوں نے دن بنا دیا تھا یہ انسان نے رات سونے کی چیز ہے آرام اور سکون کی ہے اس کے بجائے بےچارے رات پالی کام کرنے والے ان پر رحم آتا ہے وہ نہارا مبصرا دن کو روشن رکھا ہے اجالے والا رکھا ہے ان اللہ لدو فضل علی الناس اللہ پاک اپنے فضل سے یہی صرف رات اور دن نہیں ہزاروں قسم کے احسانات انسانوں پر اللہ پاک نے کیے ہیں لیکن انسان شکریہ ادا نہیں کرتے ہیں ذالکم اللہ ربکم یہی ایک اللہ ہے ان کے علاوہ اور کوئی خالق مالک نہیں ہے وہی معبود حقیقی ہے فانا تؤفکون پھر کہاں الٹے پھرے جا رہے ہو اللہ پاک فرماتے ہیں کذالک یؤفک یہ انسان کی طرف سے نہیں ہوتا ہے انسان کے اپنے برے اعمال کی نحوست میں اللہ پاک کی طرف سے پھر فٹکار ہو جاتا ہے اس لیے یؤفک فرمایا افواکین عظیم اس قسم کے لوگ اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا زمین کو اللہ پاک نے قرار بنایا ٹھکانہ سکون والا بنایا ذرا ہلتی ہے تو انسان کیسا پریشان ہو جاتا ہے والسماء بنا آسمان کو چھت بنایا وصورکم فاحسن صورکم انسان کی تصویر بنائی ساری مخلوقات میں احسن تقویم اسی کو بنایا خلق فسوا فقدرہ اس طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ نے ذکر فرمایا سب بھی اسم ربک الاعلی میں بھی انسان کے متعلق ذکر کیا فاحسن ورزقکم من الطیبات پاکیزہ عمدہ کھانے پینے کی نعمتیں دنیاوی اعتبار سے بھی وہ طیبات ظاہری اعتبار سے بھی اور وٹامنس اور کھانے پینے کی اللہ پاک کی طرف سے قوت دینے کے اعتبار سے بھی طیبات یہی ایک اللہ ہے ان کے علاوہ کہاں پھرے جا رہے ہیں هو الحی لا الہ الا ہو آگے اس کے بعد فرمایا کہ جب آدمی الحمد للہ کہے لا الہ الا اللہ کہے تو ساتھ میں الحمدللہ بھی کہے لا الہ الا اللہ پڑھنے کی توفیق جس خداوند قدوس نے دی اس کی تعریف بھی کی جائے اس لیے آیت میں بھی مخلصین لہ الدین اور الحمدللہ اس کے ساتھ فرمایا مولانا قمر الزمان